बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद इकबाल। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं, ये पूरी दुनिया को मालूम है। ये टैलेंट चाहे जिस भी फील्ड में हो, चाहे वो तालीम के मैदान में हो, चाहे साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में हो, चाहे खेल के मैदान में हो, चाहे तिब के मैदान में हो, चाहे इंजीनियरिंग के मैदान में हो, पाकिस्तान से निकलने वाले लोग और पाकिस्तान में पैदा होने वाले लोग पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। और ये जो जितने भी फील्ड्स का मैंने जिक्र किया, इसमें आपको नजर आएंगे बेहतरीन डॉक्टर्स आपको मिलेंगे, बेहतरीन इंजीनियर्स आपको मिलेंगे, बेहतरीन यूनिवर्सिटियों में, दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटियों में पाकिस्तान के काबिल तरीन प्रोफेसर्स आपको मिलेंगे। इसलिए हम ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान का हर बच्चा बहुत टैलेंटेड है। सिर्फ इस टैलेंट को चैनलाइज करने की जरूरत है। जब ये चैनलाइज हो जाता है तो फिर उसके बाद इन लोगों का टैलेंट, इन बच्चों का टैलेंट उभर के सामने आता है और फिर वो मुख्तलिफ फील्ड्स में जाके पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। न सिर्फ अपने लिए, अपने खानदान के लिए बाइस फख्र होते हैं, बल्कि मुल्क के लिए भी बाइस फख्र होते हैं। बिल्कुल एक ऐसे ही टैलेंटेड बच्चा आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है और हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। इस बच्चे को नन्ना प्रोफेसर कहा जाता है। नन्हे प्रोफेसर के नाम से ये जाने जाते हैं क्योंकि उनकी खासियत यह है कि वो मुख्तलिफ कॉलेजेस में जाके, स्कूल्स में जाके, बल्कि यूनिवर्सिटीज़ में जाके बड़े बड़े तलबा को, तालिबात को वो मोटिवेशनल स्पीचेस देते हैं और वो उनसे बात करते हैं, अपने मुल्क की बात करते हैं, अपनी मिट्टी की बात करते हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत की बात करते हैं। और वो नन्ना प्रोफेसर है हम्माद साफ़ी। हम्माद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताएं कि सबसे पहले मैं आपसे ये पूछूंगा कि कैसा लगता है आपको, आप यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं, कॉलेजेस में जा रहे हैं और लेक्चर्स दे रहे हैं, मोटिवेशनल स्पीचेस दे रहे हैं, तो इतनी कम उम्र में आप ये इतना कुछ कर रहे हैं, ये कैसे करते हैं आप? जी, वेरी गुड क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। ये है कि मैं स्मार्ट वर्क करता हूँ। स्मार्ट वर्क, ठीक। अब स्मार्ट वर्क से मुराद क्या है? मतलब मेरा हर एक सेकंड, हर एक मिनट जरूरी है, हर एक सेकंड कीमती है मेरा, मैं उसको जाया नहीं करता। मैं वो ऑर्डिनरी स्टूडेंट की तरह काम नहीं करता, कन्वेंशनल की तरह वो एजुकेशन नहीं करता कि एक साल बाद 16 साल हम वेट करते हैं पीएचडी के लिए। मैं वो काम नहीं करता। मैं 6 महीनों में 2 क्लासें खत्म करता हूँ। सही। और मेरा ये इरादा है कि 15 साल की उम्र में ही मैं पीएचडी कर लूँ। अच्छा, जबरदस्त। ये तो बड़ी आपकी जबरदस्त कमिटमेंट है और जबरदस्त अज़्म है। अब आप मुझे सबसे पहले तो ये बताइए कि आप खुद किस क्लास में पढ़ते हैं? मैं खुद ही 6th क्लास में हूँ। 6th क्लास में? Yes. और आपकी एज क्या है? मेरी एज 11 ईयर्स। 11 ईयर्स। Yes, और 6th क्लास में? Yes. और उसके बाद जाके आप यूनिवर्सिटीज के तलबा और तालिबात को लेक्चर्स देते हैं, मोटिवेशनल स्पीचेस देते हैं। मोटिवेशनल जो स्पीच होती है उसमें क्या आपका मौजू क्या होता है? जनरली क्या टॉपिक्स होते हैं आपके? ज्यादातर सक्सेस के बारे में, मतलब उनकी सीक्रेट ऑफ सक्सेस जो हो गई, कुछ पॉइंट्स होते हैं जब हम, ये बेसिक होता है सक्सेस का, कि हम अपने मिशन और विजन में कामयाब कैसे होंगे और हम अपने मुल्क को कैसे रोशन करेंगे। कुछ ऐसे एग्जांपल्स होते हैं, उन्हें देता हूँ। ठीक है, एग्जांपल्स आप कहाँ से देते हैं, कैसे देते हैं वो? मीन्स मैं तो गूगल, यूट्यूब से सीखता हूँ ना। ठीक है। तो मैं अपने टॉपिक प्रिपेयर करता हूँ और फिर उन्हें जाके डिलीवर करता हूँ, और ज्यादातर वो एग्जांपल देता हूँ कि हमें मुश्किलात फेस करनी चाहिए। मुश्किलात जो होती है वो हर एक ड्रीम में, जो हमारा ख्वाहिश होता है, उसमें खामखा मुश्किलात आती है और हमें उसको फेस करना चाहिए, ना कि ये कि रास्ते में ही हम अपने मिशन को छोड़कर पीछे भाग जाए, पीछे हट जाए। उसको फेस करना चाहिए ज्यादातर। ये इतना एतमाद और कॉन्फिडेंस आप में कैसे आया कि आप पढ़ते तो 6th क्लास में हैं लेकिन इतने बड़े बड़े लेक्चर्स देते हैं, आपको खौफ नहीं महसूस होता? आपकी कॉन्फिडेंस, आपका शटर नहीं होता इतने बड़े बड़े लोगों के साथ, अपनी से बड़ी उम्र के लोगों के सामने बैठ के? क्योंकि उन स्पीचेस में प्रोफेसर्स भी बैठे होते हैं, पीएचडीज भी बैठे होते हैं, सीनियर लोग भी बैठे होते हैं, दानिश्वर भी बैठे होते हैं, तो खौफ नहीं आता आपको? देखिए सर, ना खौफ ना डर पर ना हार। अगर हम अपनी जिंदगी से ये निकाल लें और अपने आप में बिलीव रखें कि मैं कर सकता हूँ, तो फिर हम जाकर वो कर सकते हैं। देखिए कि हर एक इंसान होता है, जिस तरह आपने बात की, जो स्पीच के लिए खड़ा होता है वो डरता है, अंदर से वो घबराता है, वो तड़पता है। सही क्यों? उसमें अपने आप में बिलीव नहीं होता उसका।
اپنے آپ میں مجھے اپنے آپ میں بلیو ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں اور میں وہ کر کے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ نے کہا گوگل, یوٹیوب, اور کہاں سے آپ انسپریشن لیتے ہیں؟ یہ جو خود اعتمادی کی آپ بات کرتے ہیں تو یہ خود اعتمادی آپ کس کو کہتے ہیں, اور خود اعتمادی کے لیے آپ پڑھتے بھی ہیں کسی شاعر کو, کسی دانشور کو؟ کون پڑھتے ہیں, کون آپ کو پسند ہے بہت زیادہ؟ میں تو میری انسپائریشن اور میرا جو رول ماڈل ہے وہ ہے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال. اچھا, زبردست. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, ایک انگریز اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بولتے ہیں, he was the man of his age, he was the man above his age, and he was the man at war of his age. وہ اپنے دور کے آدمی تھے, انہوں نے جو کرنا تھا اپنے دور میں وہ کر چکے. وہ اپنے دور سے آنے والے دور کے آدمی تھے اور وہ اپنے دور کے حالت جنگ میں موجود تھے. ایک انگریز کہتا ہے کہ اگر 21st سینچری میں 21ویں صدی میں اقبال زندہ ہوتا تو پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہوتی. تو اقبال ایک ایسی طاقت ہے جو ایران میں بھی انقلاب برپا لے آئی. ٹھیک. جس ملک میں بھی اقبال سکھایا جاتا ہے یا پڑھا جاتا ہے اقبال کو, وہ ملک آگے جاتی ہے. کیونکہ اقبال کی جو فلسفہ خودی ہے, ہم اپنے اندر کی خودی بلڈ کرتے ہیں, وہ ہمیں اس طرح ایک طاقت دیتی ہے, اندرونی ایک جذبہ دیتی ہے کہ پھر ہم کر سکتے ہیں. اقبال کی اس شاعری سے بڑے بڑے ملک, آج ابھی ایران دیکھیں کس جگہ تک پہنچ گیا اقبال کی وجہ سے. انہوں نے اقبال کو پڑھا, ان کو سمجھا. اور اقبال کو ایسے لوگ نہیں پڑھ سکتے. جو ہمارے اسکول میں اقبال پڑھایا جاتا ہے, اقبال کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے, ان کی زندگی کے بارے میں پڑھایا جاتا ہے, وہ صحیح نہیں ہوتا. ہم بچے صحیح نہیں سیکھتے. اقبال ان کو پڑھنے کے لیے ان کے سوچ, ان کے لیول کا ایک آدمی چاہیے ہمیں سکھانے کے لیے. اگر ہم ایک آدمی ہے اور وہ اس کے لیول پر سوچتا ہے, اقبال کے لیول پر ان کی سوچ ہوتی ہے, وہ ان پہ سمجھ سکتا ہے صحیح اوریجنلی, تو پھر ہم مطلب اقبال کو پڑھ سکتے ہیں. اور ابھی دیکھیں اقبال کے کلام میں کبھی چینجز نہ آئی ہیں نہ کبھی آئیں گی. ہزاروں سال تک اقبال کی کلام میں چینجز نہیں آئیں گی. کیوں؟ کیونکہ اقبال سنت اور قرآن مجید سے باہر گئے ہی نہیں. کیونکہ سنت اور قرآن مجید میں تو چینجز نہیں آئے گی, تو لہٰذا اقبال کے کلام میں بھی چینجز نہیں آئیں گی. اور اقبال کے کلام کی طاقت بھی یہی ہے کہ جیسے قرآن کے سورہ شعراء میں ارشاد ہوتا ہے, ہدایت آیت کا مفہوم ہے کہ آپ ایسے لوگوں کی شاعری سنیں جو آپ کو زندگی دے, جو آپ کو ہمت اور حوصلہ دے. تو علامہ اقبال کی جو شاعری ہے وہ گویا یہی ہمت, حوصلہ, قوموں میں جان ڈالنے والی شاعری ہے. تو گویا یہ شاعری وہاں سے بھی ثابت ہے کہ آپ ایسی شاعری کو آپ سنیں جس سے آپ میں ایک جذبہ پیدا ہو, ایک کمٹمنٹ پیدا ہو. لیکن آپ نے کہا کہ اس کو سمجھنے کے لیے اس لیول تک جانا پڑتا ہے. تو آپ کی تو بڑی کم عمر ہے, اس کے باوجود آپ پھر کیسے کوشش کرتے ہیں اس کو سمجھنے میں؟ آپ سمجھ لیتے ہیں ان کو؟ جی, ہمارے ایک ٹیچر ہے, وہ ہمیں وہ سب سکھاتے ہیں. ٹھیک. اقبال کے بارے میں ساری, انہوں نے اقبال کو اسٹڈی کیا ہے, تو وہ اقبال کے سارے میں, اور وہ اقبال کی وجہ سے ہی آگے ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں اہم بات جو ہے وہ آپ کا ادارہ بھی ہے جہاں آپ کی گرومنگ ہو رہی ہے, یونیورسٹی آف اسپوکن انگلش. اس ادارے کا بھی تو بہت بڑا کریڈٹ ہے نا؟ یس سر, اس ادارے کا بہت بڑا کریڈٹ ہے. انہوں نے ہی مجھے اٹھایا, مجھے بنیاد دی, میری بنیاد انہوں نے ہی بلڈ کی. ٹھیک ہے. علامہ اقبال کا کوئی شعر یاد ہے آپ کو؟ علامہ اقبال کے تو ہمیں بہت سارے شعر یاد ہیں. اچھا, کوئی شعر آپ سنا دیں, ایک شعر سنا کے پھر ذرا اس کو ایکسپلین بھی کر دیں کہ وہ کیا ہے. یقین کے بارے میں اقبال کہتے ہیں کہ یقین پیدا کر اے غافل کہ مغلوب گمان تو ہے. کہ اپنے آپ میں جو یقین ہوتی ہے, بلیو ہوتی ہے, وہ اپنے آپ میں ڈالو. اپنے آپ میں جو بھی تم کام کرنا چاہتے ہو اس پہ یقین رکھو, اچھا کام ہو اس میں یقین رکھو, اور تم پھر وہ کر سکتے ہو. یقین پیدا کرو کہ اے غافل کہ مغلوب گمان تو ہے. اقبال کے ایسے بہت شاعری مجھے آتے ہیں. جی, تو کوئی اور شعر آپ کو علامہ اقبال کا یاد ہو تو وہ بھی سنائیے ذرا. جی, اقبال اس کا ایک شعر ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اقبال یہ کیسے, مطلب یہ ان کے پاس یہ سوچ, یہ ساری چیزیں کیسے ہیں. اقبال خود ہی کہتے ہیں کہ نکلی تو یہ لب اقبال سے, نہ جانے کس کی ہے یہ صدا, پیغام سکون پہنچا بھی گئی, دل محفل کا تڑپا بھی گئی. کہ جو زبان جو ہے نکلی تو یہ لب اقبال سے, یہ زبان پتہ نہیں کس کی ہے, یہ آواز یہ کس کی ہے, پیغام جو سکون ہے وہ بھی پہنچا دیا, اور یہ جو محفل کا جو دل ہے وہ بھی تڑپا دیا. زبردست. آپ یہ بتائیے حماد کہ آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کی کیا سوچ ہے؟ What is your thinking about your future?
First of all, I want to be a very good human being. Nice. And after that, I want to be a professor and I want to be a leader. Professor Yes. and a leader. Yes. बच्चे से जब भी हम पूछते हैं कि आपने बड़े होके क्या बनना है, तो वो कहते हैं, हम कोई कहता है डॉक्टर बनेंगे, कोई कहता है इंजीनियर बनेंगे, कोई कहता है पायलट बनेंगे, कोई कहता है फौजी बनेंगे. सो व्हाट इज योर इंस्पिरेशन? आप प्रोफेसर बनेंगे, आप लीडर बनेंगे, क्या क्या इसकी इंस्पिरेशन है आपकी? व्हाई? देखिए सर, मैं प्रोफेसर इसलिए बनना चाहता हूँ क्योंकि आई चूज ह्यूमैनिटी. मैं ह्यूमैनिटी को चूज करता हूँ और मैं उसी में प्रोफेसर बनना चाहता हूँ. यस. वो लीडरशिप, एक जो मुसलमान लीडर होता है उसमें क्या खासियत, 3 बड़ी बड़ी खासियतें होती है. पहला है कि वो बेहतरीन सिपहसालार हो. दूसरा, वो सादिक और अमीन हो. सही. ठीक. और तीसरा जो है एक लीडर के लिए वो दयानतदार हो, अमानतदार हो. ठीक है. और सोसाइटी को आप क्या कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं? क्या क्या आप देना चाहते हैं इस माशरे को, अपने मुल्क को, अपनी कौम को? जिस तरह कि आपने कहा, इस सवाल, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. इस सवाल, ये जो सोसाइटी का आपने पूछा, मैं सोसाइटी में ये लाना चाहता हूँ कि मैं अपनी कौम को मुत्तहिद करूँ, उसे फिर एक डायरेक्शन दूँ. डायरेक्शन के बाद उनको अपनी ये जो 1400 साल की जो तारीख है वो पढ़ाऊँ और फिर उनको इकबाल सिखाऊँ और आने वाली दौर की एक धुंधली सी तस्वीर उन्हें दिखाऊँ. बच्चों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आप खुद चूंकि एक बच्चे हैं और 11 ईयर्स आपकी एज है, बच्चों के लिए आपका क्या पैगाम है जो आपकी एज के हैं, या छोटे हैं या आपसे बड़े हैं? यस. मैं उनको, बच्चों को और बड़ों को, जिनका ड्रीम है, मिशन और विजन है, उसमें कामयाब होना चाहते हैं, मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आपका ये जो रास्ता है, ये जो डायरेक्शन आपने अपने लिए चूज की है, उसमें मुश्किलात आएंगी. मुश्किलात उसमें बहुत सारी आएंगी, लेकिन आपने पीछे नहीं हटना. आपने उस मुश्किलात को फेस करना है, उसके साथ मुकाबला करना है. सही. और अपने आप में बिलीव रखना है. अपने जो गोल आपने चूज किया, इसमें बिलीव रखना है और इसमें आपने अपनी तन मन धन की कुर्बानी भी आप दे सकते हैं. आपका ताल्लुक फाटा से है, मोहम्मद एजेंसी से है, और हमने देखा कि गुज़श्ता कई सालों से जो पाकिस्तान के कबायली इलाके थे, जो फाटा थे, उसमें हालात अमन व अमान के हवाले से बड़े दगरगूं रहे. अब बहुत अच्छे हालात हैं. पूरी दुनिया शायद ये समझती थी कि नामालूम फाटा में क्या होता है, लेकिन आप समझते हैं कि आप पूरी दुनिया के लिए एक मैसेज हैं, एक पैगाम है कि फाटा के अंदर, कबायली इलाकों के अंदर आप जैसे बच्चे भी हैं जो पूरी दुनिया को अमन का पैगाम दे रहे हैं, जो पूरी दुनिया को ये मैसेज दे रहे हैं कि तालीम आप हासिल करें, इल्म आप हासिल करें, एजुकेशन आप हासिल करें, चाहे जैसे भी हालात हों. डू यू थिंक यू आर अ मैसेंजर? Yes, I am a messenger for the world. I'll tell to the world, and I'll tell to the world that we are not less than anyone. Pakistan has talent. पाकिस्तान देखता भी है, बोलता भी है और सुनता भी है. पाकिस्तान के अंदर टैलेंट है. हर एक बच्चे में पैदाइशी एक अंदरूनी सलाहियत होती है, लेकिन उसको पॉलिश करने के लिए, उसको निकालने के लिए, वो सलाहियत, उसमें जो टैलेंट होता है, उसके दिखाने के लिए कोई नहीं है कि उनको वो दिखाए, उनको जो उनका रास्ता है कि वो किस मकसद के लिए पैदा हुए. अल्लाह ताला जो भी इंसान दुनिया में पैदा करता है, उसके साथ उसके एक तकदीर लिखता है कि ये बंदा ये बनेगा. तो बचपन से अंदरूनी सलाहियत होती है, लेकिन उसको पॉलिश करने के लिए कोई नहीं होता. तो मैं दुनिया को ये पैगाम देना चाहूँगा कि ना हम टेररिस्ट हैं और ना हम एक्सट्रीमिस्ट हैं. हमारे मुल्क में अभी भी टैलेंट है. हम पाकिस्तान को दुनिया को पाकिस्तान की एक प्रोडक्टिव और पॉजिटिव पिक्चर दिखाएंगे और पाकिस्तान को उस मकाम तक पहुंचाएंगे जिस मकाम तक अल्लाह ने इसके साथ वादा किया है. बहुत शुक्रिया. वंडरफुल, वेरी वेल डन. हमाद साफ़ी, आप देख रहे थे, ये एक बच्चा है, नन्हा प्रोफेसर है जिससे हम गुफ्तगू कर रहे थे, और याद रहे कि इसका ताल्लुक फाटा से है, मोहम्मद एजेंसी से है. ये पूरी दुनिया के लिए, न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मैसेज है कि यहाँ से अमन फूट रहा है, यहाँ से तालीम और एजुकेशन के लिए एक मैसेज न सिर्फ पाकिस्तान को जा रहा है बल्कि पूरी दुनिया को जा रहा है. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First of all, I'm very thankful to the management of Peshawar University
and specifically to the chairman. And I'm thankful to the Department of Journalism and Mass Communication. I'm really sorry. I am Hamad Safi, and I'm a later professor. People call me Nana Professor, but I am not actually. They call me by love. They love me. They like me. So that's why people call me Nana Professor. But I salute to the professor, as we have Mr. Bhagat Ahmad sir. He's also a professor. So I salute to him. You have PhD, and you have 15 to 16 years experience if you are a professor. So today we'll be talking about the success, the story of success, but start from the challenges. दुनिया में हर कदम, हर लम्हा, हर एक पल चैलेंज है. हर एक मिनट, हर सेकंड, हर एक डे, हर एक मंथ, हर एक साल चैलेंज ही चैलेंज है. जब हम इस दुनिया में पैदा हो जाते हैं तो सबसे पहला चैलेंज जो हमारा होता है वो चलना. इंसान जगह एक दफ़ा गिरा नहीं होता, वो चलना नहीं सीखता. मैं हूँ तो मैं भी बचपन में बहुत गिरा हूँ, तब मैंने जाकर चलना सीखा है. हम हर एक चीज़ में फेल होते हैं, फिर बाद में सक्सेस होते हैं. हम कहते हैं कि फेलियर इज ऑपोजिट ऑफ सक्सेस. एक फेलियर होता है, एक सक्सेस होता है. गलत, ये बात गलत है. फेलियर ऑपोजिट नहीं होता सक्सेस का. फेलियर जो है वो पहला हिस्सा है और मेन हिस्सा है सक्सेस का. सक्सेस जिसे हम कामयाबी कहते हैं, विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं. तो याद रखिएगा कि दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं है. हम अगर दुकानदार के पास जाते हैं, पैसे देते हैं तब वो चीज़ देता है. पैसे नहीं देते तो वो नहीं देता. फ्री में नहीं है कोई. अब आप सोच रहे होंगे कि भिखारी तो भीख फ्री में लेते हैं. वो भी भीख फ्री में नहीं लेता. उसके पास भी कोई चीज़ है जो वो लोगों को देता है, तब लोगों से भीख देते हैं, तब लोगों से जाकर पैसे देते हैं. वो है इज्जत. उनके पास इज्जत का वजूद उनके पास होता है. वो अपना ग्रेस डाउन करके, अपनी डिग्निटी डाउन करके वो हाथ आगे करते हैं और पैसे मांगते हैं. तो जो भी हाथ आगे करते हैं वो शर्म से, डिग्निटी, अपनी ग्रेस को डाउन करके, ख़त्म करके हाथ आगे करता है. तो याद रखिए, दुनिया में कोई भी चीज़ मुफ्त नहीं है. हर एक चीज़ की अपनी एक कीमत है, एक वैल्यू है, एक वर्थ है. हर एक चीज़ की, कोई चीज़ भी मुफ्त नहीं. अब है सक्सेस की. दुनिया में हर आदमी सक्सेस होना चाहता है, लेकिन हम सोचते हैं कि सक्सेस क्या चीज़ है. हम सोचते हैं कि सक्सेस ये है कि बड़ी गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो और साथ में स्विमिंग पूल भी हो, बड़ी सी बस लग्जरियस लाइफ हो, इसे हम सक्सेस कहते हैं. लेकिन नहीं, वो सॉरी सर, सक्सेस वो होता है विक्ट्री, जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड होते हैं, वो हमारी सक्सेस है. हम सक्सेस तब होते हैं जब हम अपने लाइफ से सेटिस्फाइड हो जाते हैं. देखिए कि पैदाइशी कोई साइंटिस्ट नहीं होता, पैदाइशी कोई स्टीव जॉब नहीं होता, पैदाइशी कोई बिल गेट्स नहीं होता, कोई पैदाइशी बड़ा आदमी नहीं होता. वो कदम कदम पर, स्टेप्स के बाद फिर जाकर सक्सेस हो जाता है, कामयाब हो जाता है, अपना ड्रीम उसका जो फुलफिल हो जाता है. तो यहाँ अब मैं आपको कुछ स्टेप्स जो हैं, वो स्टार्टिंग के 3 स्टेप्स है जो स्टार्ट है और जिससे हमारी 80% सक्सेस मुकम्मल होती है. अगर हम इस पे सोच करें, इस पे ज़रा ध्यान दें, फोकस करें और इसी को अपनाएं. पहली है हार्ड वर्क, मेहनत बहुत ज़रूरी है. हम मेहनत नहीं करते तो हम कामयाब नहीं हो सकते, हम स्ट्रगल नहीं करते. दुनिया में याद रखिए दो तरह के लोग होते हैं. दुनिया में 2 तरह के किस्म के. एक होता है ड्रीमर और एक होता है रिस्क टेकर. ड्रीमर ड्रीम करता है, सोच करता है, अपने लिए गोल सेलेक्ट करता है, डायरेक्शन सेलेक्ट करता है, लेकिन जब जाता है रास्ते में थोड़ी सी मुश्किलात आती है, पीछे हट जाता है. लेकिन ये नहीं, अगर आप राइट वे पे हैं तो आपको मुश्किलात खामखा आएंगी. जैसे कि मेरी मंजिल है कि मैं वहाँ से उधर जाऊँ, उस दीवार तक ये मेरा मंजिल है कि जाऊँ, लेकिन कुछ लोग इधर से भौंकेंगे, कुछ लोग इधर से, कुछ नीचे से, कुछ ऊपर से. आसपास को जो एनवायरनमेंट है वो तुझे घेर लेगा और कहेगा नहीं जा सकते, तुम नहीं बन सकते, कर ही नहीं सकते. हमारे दिमाग पे भी रस आता है, उसे मान लेते हैं और हम चले जाते कि नहीं कर सकते. मना मैं दरमियान में कौन, जप किलास हो क्या माँ. यस, हम कहते हैं ना, जप किलास हो क्या माँ. तो फिर यही है. लेकिन याद रखिए कि चैलेंज जो होता है वो हमें फेस करने चाहिए. 2 तरह के चैलेंज. एक होता है कि आदमी चैलेंज कर लेता है, जीत जाता है चैलेंज में, और एक होता है जो दिल से कबूल करता है, एक्सेप्ट करता है चैलेंज को कि आओ भाई मैं तैयार हूँ, रेडी हूँ. जो दिल से कबूल करता है वही फिर जीतता है.
ہم کہتے ہیں نا کہ جب چیلنج ہوتا ہے ایک تو چیلنج میں جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے؟ جیت ہوتی ہے اور دوسری کیا ہوتی ہے؟ ہار. تم لوگوں نے ہار بولا لیکن نہیں, یہ ہار نہیں ہے, دوسری ہے سیکھنا. ہار نام کا کوئی چیز ہے ہی نہیں. لرننگ, ہر نام کی کوئی چیز ہم زندگی میں ہے ہی نہیں. اگر ہم اپنی زندگی سے ہار نام نکال لیں, دنیا کے قدم قدم پر جو چیلنج ہے اسے دل سے قبول کر لے, ایکسیپٹ کر لے, تو ہم پھر بن سکتے ہیں جو ہماری ڈریم ہوتی ہے. وی کین ڈو دیٹ اینڈ وی کین بی ایز وی وانٹ. بس ایک لفظ ہے آپ کی پوری تقدیر بدل کر دے گا, آپ کی پوری تقدیر بدل دے گا. لیکن ہم اس پہ جب کام کریں, ایسے بھی نہیں ہے کہ صرف ڈال دو بس دن رات سو, کام نہ کرو, دن رات خراٹے مارو, گھر میں جاؤ بس آرام سے بیڈ پر سوئے کہ بھائی کچھ بھی نہیں ہے, خود ہی کامیاب ہوں گا نا, لوگ آئیں گے نا. ایسا نہیں ہوتا. ہم جب اسٹرگل کرتے ہیں, جس طرح میں نے کہا ڈریمر ڈریم کرتا ہے, سوچتا ہے, آگے جاتا ہے لیکن فیل ہو جاتا ہے, وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے, لیکن رسٹ کا ہار نہیں مانتا. He doesn't give. رسٹ کو دن رات محنت کرتا ہے, وہ اسٹرگل کرتا ہے, ہارڈ ورک کرتا ہے, لیکن وہ ہار نہیں مانتا. اس پہ جو بھی مشکل آتا ہے وہ لوگوں کو نہیں دیکھتا کہ لوگ کیا کہتے ہیں. اپنا کام, اپنا ڈائریکشن, اپنا وے. وہ اپنے کلاس کا خیال نہیں رکھتا, وہ اپنے کچھ کا خیال بھی نہیں رکھتا, بس ایک مشن ہے اس پہ اوپر لگے رہو. یس ایگزیکٹلی. تو اسٹرگل کرتا ہے. ڈریمر ڈریم کر تو سو جاتا ہے رات کو, خراٹے مارتا ہے, لیکن رسٹ کر وہ جاگا ہوتا ہے, وہ کام کر رہا ہوتا ہے, سرچنگ کر رہا ہوتا ہے, اپنے لیے ٹاپکس لیکچرز ریڈی کرتا ہے, اپنا جو مشن ویژن ہے اس پہ کام کرتا ہے کہ بھائی یہ تو سو رہے, میں تو چلو کام کروں نا, کہ کل کو یہ سویا رہے گا, میں تو کچھ کروں کہ میرا تو کوئی نام ہو نا, سکسیس ہو جاؤں, کامیاب ہو جاؤں, وکٹری حاصل کر سکوں, اپنے لائف سے سیٹسفائڈ ہو جاؤں. تو یہ ہے. تو دنیا میں ہمیں 3 طرح کے جو چیلنجز ہوتے ہیں وہ اسے ہم فیس کرتے ہیں. پہلی چیلنج جو ہوتی ہے وہ ہم اپنے آپ مطلب خود ہی وہ چیلنج ہم اپنے اوپر ڈالتے ہیں, خود ہی اس کو فیس کرتے ہیں کہ یہ میری ذمہ داری ہے, میں کروں گا, چیلنج جو ہے. دوسری ہے وہ ہمیں نیچر دیتی ہے, یا قدرت جو ہے وہ چیلنج آپ کو دے دیتی ہے. اور تیسری جو ہے آپ کے پیرنٹس, آپ کی انوائرمنٹ آپ پہ دباؤ ڈال کر وہ چیلنج دے دیتی ہے. تو جب آنکھیں کھلتی ہے بچے کی, جیسے میں نے کہا, تو گر کر وہ پھر چلنا سیکھتا ہے. تو پھر تیسری چیلنج اس کے لیے کیا ہوتی ہے؟ اسکول. اسکول جب جاتا ہے, اسکول میں ٹیچر کیا کرتے ہیں, وائٹ بورڈ پر کام کر کے چھوڑ دیتے ہیں, سمجھاتے کچھ بھی نہیں ہے, بچوں کو چپکے سے مارتے ہیں. تو زیادہ میکسیمم لوگ ہوتے ہیں تو وہ فوکس نہیں ہو جاتا ہے نا, ٹیچر فوکس نہیں کرتا, تو ان کے پاس تو پھر ایک ہی ہتھیار, ایک ہی ویپن ہوتا ہے, چوکا پکڑو, سب کو لائن سے ابھی میں کھڑا ہو جاؤں, سٹک اٹھاؤں اور آپ سب کو ایک ایک مارو, تو درد ہوگا نا, ہوگا نا, خواہ ہوگا. تو بچہ بھی اسی در سے بچہ ڈرتا ہے, وہ پھر اسکول نہیں جاتا. پھر کل اگر نہیں جاتا کل اسکول, تو ماں باپ اسے 2-3 تھپڑ مار دیتے ہیں. پھر کہے گا یوں چھٹی میں کرا زدہ دو سا پیڑی دلا سب بولا چھٹی میں, تو وہی ہوتا ہے نا, تو وہ پھر چھٹی کرتے ہیں. اسی چھٹی میں اس کا دل چھٹی ختم ہو جاتا ہے, پھر وہ گھر پہ رہ جاتا ہے. تو یہ ٹیچرز کی ذمہ داری ہے کہ اس بچے کو سکھائے. ابھی تیسری پارٹ جو ہے ہماری سکسیس کی, وہ ہے کیا ہوگی؟ Who can guess that? جو ہم ہر روز کرتے ہیں. نو, محنت تو ہو چکا ہے. رسپانسبلٹی. کاری نہ خوزا بیا بم چکو. No problem. Yeah. Fine. ابھی دیکھیں, میں جب بھی لیکچر دیتا ہوں یا کوئی اسپیچ ڈیلیور کرتا ہوں تو رسپانسبلٹی میں ایک بات خواہ کرتا ہوں, رسپانسبلٹی. کیا آپ کی جو ایبلٹیز ہے اس کا رسپانس کیا ہوگا؟ یہی ایک رسپانسبلٹی کا ایگزیکٹ مطلب ہے. آپ کی جو ایبلٹیز ہے, جو آپ کرتے ہیں, اس کا رسپانس ہمیں کیا ملے گا. یس. تو جب ہم اپنے کپڑوں کا خیال رکھتے ہیں, دیکھیں کہ ظاہر کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اسکول سے گھر آتے, ٹائی نکال کے ادھر, بیگ اتار کے ادھر سب چیزیں ادھر پہ دے, صبح اٹھتے حالانکہ چیز میں سب سوچتے رہتے سر میں اسکول کی ٹائمنگ بھی چلی جاتی ہے, بس بھی چلی جاتی ہے, بچہ چھٹی بھی کر لیتا ہے آرام سے, خوش ہوتا ہے, چیزا خدے چلڑا میں کل اسکول نے میں چھٹی پا دے چھٹی میں اکڑا. تو یہ رسپانسبلٹی جو ہے یہ آپ کی ایبلٹیز کا رسپانس ہے. اگر آپ کی ایبلٹیز جو ہے وہ بہترین ہے, اگر آپ
زبردست ہو, مطلب آپ اپنے ہر چیز کا خیال رکھتے ہو, آپ اپنے کپڑے خود پریس کرتے ہو, اسے خود واش کرتے ہو, خود ہی اپنی محنت کرتے ہو, کھانا سب کچھ خود ہی ہینڈل کرتے ہو, تو یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے, آپ کی ہے, ذمہ داری ہے, تو اسے آپ کو ہی کرنا چاہیے. اور اگر آپ کسی اور کام میں بزی ہو, اپنی کام میں, تو کوئی آنا چاہتا ہے آپ کی تھوڑی سی مدد کرنا چاہتا ہے, دین یو کین ٹیک ہیلپ فرام ہم, آپ اس سے مدد لے سکتے ہیں. تو رسپانسبلٹی ایک ایسی چیز ہے جو کسی کے پاس ہوتی ہے, کوئی نہیں کرتا, کوئی پرواہ بھی نہیں کرتا کہ اسکول کا سامان ہے مڑا چھوڑ, ہم کیا کریں اس پر, کوئی پرواہ ہی نہیں کرتا. ابھی کچھ لوگ ہوتے ہیں کیئرلیس ہوتے ہیں, سی یہ ڈسٹر اس نے رکھا, ہاں بھول جاتا, وہی چڑھتا نہیں, وہی سوچ میں لگ جاتا ہے کہ میں نے کدھر رکھا. کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنے موبائل رکھ دیتا ہے, بھول جاتا ہے کہ میرا موبائل کدھر گیا, پورے گھر میں ہنگامہ درز و غرب, میرا موبائل ہو, میرا موبائل, بس یا پاکٹ, کسی کے پاکٹ میں ہوتا ہے, کسی کے ادھر پیچھے جیکٹ کے اس جیب میں ہوتا ہے, یا کسی اپنے روم میں اپنے بیڈ پر چھوڑ دیتا ہے, کھلا سامنے ہوتا ہے لیکن دکھائی نہیں دیتا, وہ ذہن سے نکل جاتا ہے. یہ کیئرلیس لوگ ہوتے ہیں, رسپانسبلٹی اس کی نہیں ہے. میں آپ جو جرنلزم جو آپ سب ہیں, میں آپ سے بہت خوش ہوں, کیونکہ آپ ایسے کردار ادا کر رہے ہو, ہماری جو پاکستان کی سکسیس, آپ پوری دنیا کو ہماری تصویر دکھا رہے ہو, ہماری پشاور کی پاکستان کی تصویر دکھا رہے ہو کہ لو یہ ہے ہمارا پشاور پاکستان, کتنا خوبصورت ہے. اگر نیگیٹو تو ہوگے تو پوری دنیا نیگیٹو سوچے گی. اب دیکھیں ہم سنیما ہاؤس میں جو KP کے جو فلمیں بنتی ہے تو وہ پوری دنیا کو دکھتی ہے, اسی لیے تو دنیا کہتے ہیں کہ ہم دہشت گرد ہیں, ہم اچھے لوگ نہیں ہیں, اس لیے تو دنیا ہم سے ڈرتی ہے. یس, تو آپ کی ذمہ داری ہے, یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ پوری دنیا کو آپ ہماری پازیٹیو پکچر دو, کہ پوری دنیا کو بتاؤ کہ پاکستان میں ٹیلنٹ ہے, اور ہے, لوگ ہیں اس میں, بہت سے لوگ ہیں. لیکن کچھ ہوتے ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتا, ٹیلنٹ ہوتا ہے, پیسے نہیں ہوتا, کار خراب, اکانومی مضبوط نہیں ہے, وہ سائیکل موبیلٹی وہ چلتا نہیں ہے, ہماری انویسٹمنٹ نہیں ہوتی. انویسٹمنٹ, اگر انویسٹمنٹ نہیں ہوگی تو پروڈکشن نہیں ہوگی, پروڈکشن نہیں ہوگی تو امپلائمنٹس نہیں ہوگی, امپلائمنٹ نہیں ہوگی تو دوبارہ سیونگ نہیں ہوگی, اور سیونگ کے بعد پھر انویسٹمنٹ نہیں ہوگی. اگر میں پیسے جمع کر لوں, سی ہے, جا کے بینک کو قرضہ دے دوں, تو بینک والا کسی اور کو دے دیتا ہے, اور پھر وہ بندہ انویسٹمنٹ کر دیتا ہے, چلو یہ یونیورسٹی کھول دی, ایک چھوٹی سی یونیورسٹی کھول دی اس نے, یا اسکول کھول لیا, صحیح ہے, تو اسی اسکول میں پھر وہ پروڈکشن کرے گا, انجینئر آئیں گے, وہ بن جائے گا, جب بن جائے گا تو پھر امپلائمنٹ آئے گی, اس میں سیکیورٹی گارڈ بھی چاہیے ہوگا, اس میں ٹیچرز, پروفیسرز, سب کچھ, اسٹاف ممبرز سب وہ موجود ہوں گے. یس, تو امپلائمنٹ بھی آ جائے گی, امپلائمنٹ کے بعد ان کو تنخواہ ملے گی, وہ تنخواہ سے جو خرچ ہوتا ہے وہ خرچ ہو جائے گا, اور جو بچتے ہیں وہ سیونگ کر لیں گے, جو بچتے ادھر سے بھی بچ رہے, ادھر سے بھی, ادھر سے بھی, ادھر سے بھی, بس سب کلیکٹ کر رہے اور ایک ساتھ جمع کرتے ہیں, 10-15 لاکھ روپے ہو جاتے ہیں, جا کے بینک کو دے دیتے ہیں کہ یہ لو بھائی قرض ہے, مطلب بینک میں ہم جمع کر دیتے ہیں, اپنا اکاؤنٹ کھول لیتے ہیں, کوئی کون سے بینک میں جاتا ہے, کوئی کدھر, تو ہر ایک کی اپنی پھر سوچ ہوتی ہے نا, پھر وہ الگ بات ہے. جب ہماری فائنینشیل موبیلٹی, فائنینشیل سائیکل جو ہے وہ مضبوط ہوگا تو ہر ایک کے پاس جیب میں پیسہ ہوگا, ہر ایک یہ احساس کمتری محسوس نہیں کرے, ہر ایک پھر یہ نہیں کہے گا اس کے پاس تو آئی فون ہے, میرے پاس تو نہیں ہے, میرے پاس تو سادہ موبائل بھی نہیں ہے. وہ پہلا موبائل جو نوکیا کا آیا وہ خخ تھا, اسے ہم کہتے تھے, وہ بہت بھاری تھا نا, سائز میں بھی بڑا تھا اور بہت بھاری تھا, تو پختون اسے خختہ کہتا تھا, یہ لگا خختہ میں نے بھی آغاز سے, تو پھر ہاں دوبارہ بھی آ گئے. تو پھر جب پہلا کیمرہ والا موبائل نکلا 0.5 میگا پکسل کا, واللہ لوگ کتنے خوش تھے. آج کل لوگ 20 میگا پکسل پہ بھی خوش نہیں ہوتے, اللہ میرے فیس پر یہ کیا بنا ہے, اللہ ذرا دوسرا کیمرہ لگاؤ, اللہ بیوٹی کیمرہ ڈاؤن لوڈ کرو, اللہ سیلفی کیمرہ ڈاؤن لوڈ کرو. یس, ہم آج کل عادی ہو گئے ان چیز کی. ہم کہتے ہیں نا اللہ میرا یہ اسکن کا کیا, یہ پکچر مت دو, دوسری ڈالو, دوسری دکھاؤ, ہم کہتے ہیں نا. تو رسپانسبلٹی ہے اسے پورا کرنا, یہ آپ لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے کہ پوری دنیا کو آپ ایک بہترین پکچر پاکستان کی دکھا دیا. اقبال کہتے ہیں, اقبال, یس, نگاہ بلند سخن دل نواز جا پرسوز, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے, کہ آپ کی نگاہ جو سوچ بلند ہوگی, آپ کے آس پاس میں انوائرمنٹ پازیٹیو فریز, لوگ اچھے ہوں گے, اٹھنا بیٹھنا اچھا ہوگا, تو اور جو جا پرسوز ہوگا, جو اپنی مقصد کے لیے, کامیابی کے لیے تن من در کی قربانی دے سکتا ہے, اپنے جان مال کی, وقت کی قربانی دے سکتا ہے, تو پھر اس سے ہی اللہ تعالیٰ کام لے گا, امامت کا, کارواں کا, ایک گروپ کا لیڈر بنے گا. وہ
اقبال پھر کہتے ہیں سبق پر پھر صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا کام تجھ سے پھر دنیا کی امامت کا. صداقت جو ہم کہتے ہیں نا گھر میں کہ انون کال آ جاتی ہے، ابو ہمیں بار بار بچپن میں سمجھاتا ہے وہ جھوٹ نہیں بول رہے، جھوٹ نہیں بول رہے، جھوٹ ہو جھوٹ، لیکن خود جب انون کال آتی ہے ہمیں دیتا ہے کس کو بولو ابو گھر میں نہیں. تو آپ ایک تو بول رہے کہ جھوٹ مت بولو اور الٹا خود ہی ہم سے جھوٹ بولو. ارے تو یہ کیا کام ہو. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. تو پھر اگر ہم ایک چیز کسی کو بتا رہے لیکن ہم اس کو خود نہیں کر رہے تو وہ تو اثر نہیں لے گا، وہ تو آپ سے اثر نہیں لے گا. اگر خود ہی کرے تو پھر وہ خواہ آپ سے اثر لے گا. ابو کہتے ہیں نماز پڑھو، خود ہی جا کے بیٹھ پہ ہاں فیس بک لگا، ہاں یوٹیوب ہو یہ خود ہی نہیں پڑھتا بچوں کو کہتا ہے تو بچہ خاک کیا ہے وہ اثر لے گا. تو بچہ کدھر لیتا ہے اثر پہ. بچے کو انوائرمنٹ گھر سے اچھی ملنی چاہیے، یہ بات ہے. تو سبق صداقت کے بعد پھر شجاعت. آپ لوگ بہادر دلیر، ہر مقابلہ ہر چیلنج پہ قدم قدم پر چیلنج پہ آپ فیس کریں، آپ اسے اپلائی کریں، دل سے اسے ایکسپٹ کریں کہ آ جاؤ بھائی میں تیار ہوں، میں تمہارے سامنے